औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, एजुकेशनल सेंटर में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, सीटी का पेपर हमने शुरू किया था। 5 पेपर हैं एज अ मॉडल पेपर आपके साथ शेयर करते हैं। 60 तक एमसीक्यूज़ इस पेपर का हमने अपलोड किया है था, और आज 60 के बाद जो सब तक एमसीक्यूज़ है यानी 40 एमसीक्यूज़ इस पार्ट में अपलोड करते हैं। तो चलते हैं पार्ट नंबर 2 के जानिब। और इसके अलावा जो पार्ट नंबर 1 है उनको उसका जो लिंक है वो मैं कमेंट्स बॉक्स में वहाँ पे डालूँगा, वहाँ से आप पिक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ पे वह मौजूद होगा। इस पेपर का थर्ड जो पोर्शन है ये पाकिस्तान स्टडीज़ के बारे में है। तो 61 नंबर, चिंकारा डियर एंड पीकॉक्स आर मोस्टली फाउंड Himalayas and Hindu Kush desert and plain areas and barren mountain। तो ये एक दो किस्म के परिंदे हैं, चिंकारा डीर और पीकॉक्स। तो ये सहरा में पाया जाता है, डेजर्ट में पाया जाता है। एंड 62 नंबर जो है 62, साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन सार्क came into existence with the effort of पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। तो ये बांग्लादेश की कोशिश से मारीज वजूद में आया था। इन 63 नंबर, सब हिमालयन रेंज इज आल्सो नोन एज, तो उसको शिवालिक माउंटेन रेंज भी कहा जाता है। इन 64, द सेकंड हाईएस्ट पीक इन द वर्ल्ड इज लोकेटेड इन काराकोरम रेंज। दुनिया की दूसरी जो सबसे ऊंची चोटी है ये काराकोरम रेंज में वाक़ है। 65 नंबर, विच ऑफ द फॉलोइंग रिसीव रेन मोर देन ऑल द ओवर वैलीज। तो कश्मीर वैली जो है ये पाकिस्तान की वैलियों में से, ये पाकिस्तान की वादियों में से सबसे ज़्यादा बारिश रिसीव करता है। एंड 66 नंबर, लियाकत अली खान जॉइन ऑल इंडिया मुस्लिम लीग इन 1923। करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए। नाउ कम टू द नेक्स्ट पेज। The next question is blank 67 number, blank play an important part in country economy। तो एजुकेशन, पॉवर्टी, इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट, जो बरामदात होता है पाकिस्तान से, जो बाहर चीज़ें उनको भेजे जाते हैं, तो उनकी वजह से पाकिस्तान की इकानमी यानी माशी जो सूरत हाल है वो अच्छा हो जाता है। तो करेक्ट ऑप्शन इज डी, एक्सपोर्ट। और इम्पोर्ट जो है ये दरामदात को कहा जाता है। पॉवर्टी, गुर्बत एंड एजुकेशन, ये जो तालीम है, तो इसमें करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन डी है। द नेक्स्ट वन इज 68, इन अक्टूबर 1958 जनरल मोहम्मद अयूब खान डिफोज सिकंदर मिर्ज़ा को उनको ने बरतरफ किया और हुकूमत का जो ओहदा है उनको संभाला। एंड 69 नंबर, द टाइटल ऑफ कायदी मिल्लत वाज गिवन टू लियाकत अली खान को ये जो खिताब है कायदी मिल्लत ये दिया गया था। एंड 70 नंबर, द फर्स्ट पर्सन टू यूज द टर्म टू नेशन थ्योरी इन 1867 वाज सर सैयद अहमद खान ने पहली दफ़ा ये टू नेशन थ्योरी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। करंट अफेयर्स की तरफ आते हैं। हु वन द कबड्डी वर्ल्ड कप 2020। तो ये पाकिस्तान ने जीता था, यानी 2020 में इसको जीता। एंड 72 नंबर, चाइना डोनेट्स ये जो है इकाई है सैकड़ा हज़ार 10,000 5 लाख सर्जिकल मास्क, 50,000 टेस्ट किट्स टू पाकिस्तान ऑन। तो ये 25 मार्च 2020 को कोविड-19 के दौरान चाइना ने पाकिस्तान को दिया था। एंड द नेक्स्ट वन इज 73, द 20th summit of the head of state of Shanghai Cooperation Organization held in 2020 was chaired by Russia। Option B is the correct option। And 74, who is the current chief commissioner of for Afghan refugees? The correct option is Dr. Imran Zeeb। And the next one is 75, the first Pakistani born American female astrophysicist who is appointed as the Dean of School of Science at MIT in 2020। तो ये नेग्रिस मवेला ये फीमेल है। एंड द नेक्स्ट वन इज नेक्स्ट वन जो है उर्दू पोर्शन है, यानी उर्दू का हिस्सा है, तो उनको भी सॉल्व करते हैं। 76 नंबर जो है
امتحان دیا گیا، فعل کے کون سی قسم ہے؟ یہ پہلی مجہول ہے. اینڈ نیکسٹ ون 77 ضعف و توانی سے کیا مراد ہے؟ تو اس کا مطلب ہے کمزوری، ضعیف سے نکلا ہے یہ لفظ. 78 نمبر امکان سے امکانات، اس کی اسم کی کون سی قسم ہے؟ تو یہ اسم میرے خیال میں یہ اسم جمع ہے. آپشن بی از دا کریکٹ آپشن. یعنی مکان مکانات، مطلب اس میں یہ جمع استعمال ہوا ہے. اور اس کے علاوہ 79 علاج بالدوا سے کیا مراد ہے؟ دوا سے علاج. اینڈ 80 نمبر اردو کے کس شاعر نے نوجوانوں کو شاہین سے تشبیہ دی ہے؟ تو اقبال نے. ناؤ کم ٹو دا اسلامیات پورشن. اسلامیات کے حصے کی طرف آتے ہیں. نبی کے معنی ہے خبر دینے والا. آپشن اے از دا کریکٹ ون. اینڈ نیکسٹ ون توحید کی لغوی معنی ہے ایک ماننا. دا کریکٹ آپشن از آپشن ڈی. اینڈ توحید کے ضد کیا ہے؟ شرک. یعنی توحید کا الٹ معنی کیا ہے، اپوزٹ معنی کیا ہے؟ تو شرک. توحید ایک ماننا اور شرک دوسرے کو اللہ کے ساتھ شریک کرنا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کس نام یا وصف پر قرآن مجید کی ایک سورت کا نام ہے؟ تو سورت محمد، یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر نازل کیا گیا ہے. ان دا نیکسٹ ون 85 قرآن مجید کا ایک الفرقان ہے جس کے معنی ہے حق اور باطل میں فرق کرنے والا کتاب. ان 86 الطیب کا معنی کیا ہے؟ پاک. ان دا نیکسٹ ون 87 عقیدہ کے معنی ہے تو عقیدہ گرے لگائی ہوئی چیز. ناؤ کم ٹو دا نیکسٹ پیج. جنت کے دروازوں میں سے ایک کا نام ہے جس میں صرف روزہ دار داخل ہوں گے. باب الریان. آپشن ڈی از دا کریکٹ ون. اس کو لازمی یاد رکھے، بہت سے پیپرز میں نے اس کو دیکھا ہے. اینڈ 89 قرآن مجید کی کون سی صورت ہے جو ایک تہائی قرآن کے برابر ہے؟ سورۃ الاخلاص. 2 بار تو 20 سپارے کے برابر ہے. اینڈ 3 بار تو یہ پورا قرآن کے برابر ہے. 90 نمبر نبوت کا سلسلہ کس نبی سے شروع ہوا؟ تو یہ حضرت آدم علیہ السلام. یہ تو بہت ایزی ہے. ناؤ کم ٹو پیڈاگاجی. پیڈاگاجی جو ہے یہ ان ٹیچنگ اور اسٹوڈنٹس کی جو ریلیشن ان کے بارے میں یہ علم ہے. تو 91 the principle of content selection that indicate the concern for maturity and learning sequence is. تو اس میں جو کریکٹ آپشن ہے آپشن ڈی از دا کریکٹ آپشن. promoting continuity of experience. 92 نمبر the student learning problem can be resolved by. تو اسٹوڈنٹ کی جو سیکھنے کی جو مسئلے ہوتے ہیں وہ ہم حل کر سکتے ہیں کس چیز کی مدد کے ذریعے؟ تو اس میں جو کریکٹ آپشن ہے آپشن سی از دا کریکٹ آپشن. ڈائگناسٹک انسٹرکشن، یعنی تشخیصی ہدایات کے طور پر ہم ان کی مسائل کو حل کر سکتے ہیں. 93 ٹیچر پرفارمز سم ٹاسک اینڈ اسٹوڈنٹ آبزرو ان دا فیچر آف دا ٹیچنگ میتھڈ. نمبر 1 لیکچر، پروجیکٹ، ڈیمونسٹریشن، سیمینار. تو کریکٹ آپشن از آپشن سی ڈیمونسٹریشن. In 94 the order of STEM involved in simulation method of teaching. تو first number orientation, simulation and debrief. Simulation, debrief, introduction. C number assign participants simulation. And D number introduction, explanation and debrief. The correct option for this question is option A, orientation, simulation and debrief. 95 number the purpose of assigning homework to the student is to keep them busy, study at home and check their progress, develop self study habit. تو اس میں جو ہوم ورک ہوتا ہے وہ بچوں کو اس لیے دیا جاتا ہے تاکہ اس کی جو ایبلٹی ہیں ڈیولپ سیلف اسٹڈی ہیبٹ ان میں پیدا ہو جائے. آپشن ڈی از دا کریکٹ آپشن. Now come to the 96 NLEC lesson planning process. E stand for engage, explore, experiment, evaluate. تو اس میں E کا جو مقصد ہے اس میں کریکٹ آپشن آپشن بی ہے. E کی مطلب ہے explore. Now come to 97 while teaching the assessment help the teacher to number A adjust instruction, revise objective, use AV aids.
تو اس میں جو کریکٹ آپشن ہے آپشن اے از دا کریکٹ آپشن. Now come to the next one is 98 number. The second component of the glacier instruction sequence is. تو 98 میں جو کریکٹ آپشن ہے 98 میں the correct option is option D, entering behavior. And 99, the questionizing technique is major focus in the method of teaching. تو lecture, discussion, project and inquiry. تو the correct option is option D, inquiry. And last one, sub number, discovery has important role in learning. The example of discovery learning is team teaching, mainstreaming, experimentation and lecturing. تو the correct option is option C, experimentation جو ہے discovery has important role in learning. تو اس کی وجہ سے ایکسپریمنٹیشن کی وجہ سے ہم لرننگ کو اچھی طرح ان کو امپروو کر سکتے ہیں. تو یہ تھی سی ٹی پاس پیپر 2019 کا. تو اس کے بعد انشاءاللہ پی ایس ٹی کا ایک اور پیپر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. لائک اور شیئر کرنا مت بھولے گا. اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کی گھنٹی بجانا تاکہ باقی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. والسلام.